بسم الله الرحمن الرحيم سورة الفیل شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَّأْكُولٍ اے رسول، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا؟ کیا اس نے ان کی تمام تدبیریں غلط نہیں کر دیں؟ ضرور، اور ان پر جھنڈ کی جھنڈ چڑیا بھیج دیں جو ان پر خرنجوں کی کنکریاں پھینکتی تھیں، تو انہیں چبائے ہوئے بھوسے کی تباہ کر دیا۔